قد افلح المؤمنون, ایمان رکھ کے میرا رب دیکھ رہا ہے. اس کے لیے تربیت کا یہ لفظ لے جانا, اذا خلوت بریبت فی ظلمت, جب اندھیروں کے اندر تو تنہا ہو, والنفس داعیت الی الطغیان, اور تیرا نفس کہہ رہا ہو یہ بھی کھول یہ بھی دیکھ, وہاں بھی جا وہاں بھی جا, وزٹ کر, کوئی نہیں آج دیکھنے والا, اندھیرا ہے تنہائی ہے, تو اپنے نفس کو کہے فرفض لہا وکل لہا, اس کو حیا دلا, اس کی نہ مان, اور اس کو کہے ان الذی خلق الظلام یرانی, کہ جو اندھیروں کو بنانے والا ہے وہ اندھیروں میں مجھے دیکھنے پہ بھی قادر ہے, وہ میری تنہائیوں سے واقف ہے.